नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो दुआ के हवाले से है। अक्सर सुनने में आता है कि दुआ तकदीर को बदल देती है। क्या ये किसी हदीस से साबित है? अगर है तो कितना जो है वो दुआ जो है वो किस तरीके से मांगनी चाहिए, दुआ की अहमियत क्या है, फजीलत क्या है, दुआ के मांगने का तरीक़ाकार क्या होना चाहिए, हमारी दुआ किस तरह से जल्द अज जल्द कबूल हो सकती है, ये सब जानेंगे हम आज की वीडियो में। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलें। सबसे पहले जो है वो दुआ मांगने की अहमियत और फजीलत जो है वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दुआउ हुवल इबादत, दुआ एन इबादत है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक की ये आयत मुबारक पढ़ी, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, और तुम्हारे रब ने फरमाया मुझे पुकारो मैं तुम्हारी पुकार सुनूंगा। कुरान पाक में ही अल्लाह जल्ला शानहू का फरमान मुबारक है, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दअवतद दाई इज़ा दआन। तर्जुमा, ए हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मेरे बंदे मेरे बारे में आपसे सवाल करें तो फरमा दीजिए मैं करीब ही हूँ, मैं पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूँ जब वो मुझे पुकारता है। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल मुअज़्ज़म इरशाद फरमाते हैं, अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दअऊ व यक्शिफुस्सू। तर्जुमा, भला कौन पहुँचता है बेकस की फरियाद को जब वो पुकारता है और दूर कर देता है सख्ती को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, अद्दुआ मख्खुल इबादत, दुआ इबादत का magz है। शहंशाह लजपाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुआ मोमिन का हथियार है, दीन का सतून है, दुआ आसमान और ज़मीन का नूर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला के यहाँ दुआ से ज़्यादा किसी और चीज़ की अहमियत नहीं। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी इरशाद मुबारक है, दुआ के सिवा कोई चीज़ तकदीर के फैसले को बदल नहीं सकती। तकदीर बेशक दो किस्म की है, एक तकदीर मुअल्लक है, एक तकदीर मुबरम है। तकदीर मुबरम वो तकदीर है जिसमें ज़िंदगी और मौत के बारे में अल्लाह ने लिख दिया, जो आपकी दुनिया में आने से पहले ही अल्लाह ने फैसला कर दिया कि कौन सी जगह पर ये पैदा होगा और किस जगह पर इसका इंतकाल होगा। बेशक अल्लाह ताला ने इसको मुबरम करार दिया, इसमें एक मिनट, एक सेकंड, एक पल की भी गुंजाइश नहीं कि इसको बदला जा सके। लेकिन तकदीर मुअल्लक वो तकदीर है जो कि लटकी हुई है हमारी दुआओं के सहारे, हमारे किसी नेक अमल के सहारे। जब हम कोई नेक अमल करते हैं या कोई दुआ मांगते हैं तो अल्लाह ताला उस मुअल्लक तकदीर को जैसा कि दुआ के मुताबिक कहा जाता है अल्लाह ताला उसको बदल देते हैं। ये भी एक हदीस मुबारक से साबित शुदा है कि तकदीर जो है वो दो किस्म की है, मुअल्लक और मुबरम। तो लिहाजा ये हदीस मुबारक कि दुआ जो है वो तकदीर को बदल देती है, ये उस अमल, उस मुअल्लक तकदीर के बारे में फरमाया गया है जो कि दुआ मांगने से बदल जाती है। हदीस मुबारक में ये भी आया है कि कज़ा और कदर से बचने की कोई तदबीर फ़ायदा नहीं देती मगर अल्लाह से दुआ मांगना इस आफत और मुसीबत में भी फ़ायदा पहुंचाता है जो नाजिल हो चुकी हो और इस मुसीबत में भी जो अभी नाजिल नहीं हुई और बेशक बिला नाजिल होने को होती है कि इतने में दुआ इससे जा मिलती है। बस क़यामत के दिन इन दोनों में कशमकश जारी रहती है और इंसान दुआ की बदौलत इस बला से बच जाता है। सैयदुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन लम यदउल्लाह ग़ज़िब अलैहि, जो अल्लाह से दुआ नहीं मांगता अल्लाह ताला इससे नाराज़ हो जाते हैं। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से इरशाद फरमाया, तुम अल्लाह से दुआ मांगने में आजिज़ ना बनो, कोताही ना करो, इसलिए कि दुआ की सूरत में हरगिज़ कोई शख्स किसी नागहानी आफत से हलाक ना होगा।
حدیث شریف میں آیا ہے کہ ایک مرتبہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی قوم کے پاس سے گزرے جو کسی مصیبت میں گرفتار تھی۔ ان کی حالت دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا یہ لوگ اللہ سے عافیت کی دعا نہیں مانگا کرتے تھے؟ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، جو شخص یہ چاہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعا سختیوں اور مصیبت کے وقت قبول فرما لے تو اس کو چاہیے کہ وہ فراغی اور خوشحالی میں بھی کثرت کے ساتھ اللہ سے دعا مانگا کرے۔ حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی بھلائی کے انتہائی چاہنے والے آقا کا فرمان، جو بھی مسلمان کسی چیز کے مانگنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی جانب اپنا منہ اٹھاتا ہے اور دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو وہ چیز ضرور عطا فرماتے ہیں، یا وہی چیز اس کو فی الفور اسی وقت دے دیا کرتے ہیں، یا اس چیز کو اس کے واسطے دنیا اور آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیتے ہیں۔ ایک اور مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، جو آدمی بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کرتے ہیں، بس یا تو دنیا کے اندر اس کا اثر ظاہر کر دیتے ہیں یا آخرت کے لیے اس کا اجر محفوظ کر دیتے ہیں، یا دعا کی مقدار اس کے گناہ دور کر دیتے ہیں، بشرط وہ کہ وہ گناہ کی یا قطع رحم کی دعا نہ کرے یا جلدی نہ مچائے۔ ہمارے رؤوف الرحیم آقا کا فرمان علی شان ہے، من فتح لہو منکم باب الدعاء فتحت لہو باب الرحمت، جس کے لیے دعا کا دروازہ کھل گیا اس کے لیے رحمت کا دروازہ کھل گیا۔ یہ بات بھی قابل توجہ ہے کہ جتنی توجہ اور عقیدت سے دعا پڑھی یا مانگی جائے اتنی ہی زیادہ مؤثر ہوتی ہے۔ بے شک اکثر اوقات ہم ایسی دعائیں مانگتے ہیں اور بہت جلدی مچا دیتے ہیں کہ ہماری دعا فی الفور قبول کیوں نہیں ہوئی، ابھی قبول کیوں نہیں ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے مومنوں تک یہ پیغام پہنچاتے ہیں کہ دیکھیے جلدی نہ مچائیے، بے شک اگر آپ کو وہ بھلائی ابھی نہیں پہنچنے کا ارادہ اللہ کے ہاں نہیں ہے، اگر اللہ نہیں چاہتے کہ اگر آپ کو وہ چیز اس وقت میں فائدہ دینے والی نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ چیز اس وقت عطا نہیں کرتے، بلکہ اس کے بدلہ میں بہت سی مصیبتیں، آفتیں، بلائیں آپ سے دور کر دیتے ہیں۔ تو لہٰذا جب کبھی دعا مانگیں تو اس بات کا یقین اپنے دل میں رکھیے کہ میرے اللہ نے میری اس پکار کو سن لیا ہے، جو خود قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ مجھے پکارو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا۔ بے شک اللہ ہماری پکار پر ہمیں جواب دیتے ہیں، لیکن ہماری سماعت، ہماری بصیرت، ہماری وہ تمام جسمانی اور روحانی جو قوتیں ہیں وہ اس کو محسوس نہیں کر سکتی، لیکن اللہ تعالی ہماری ہر پکار پر ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، ہماری ہر صدا پر ہماری مشکلات میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں۔ تو اس چیز کا یقین اپنے دل میں رکھیے اور اللہ سے مانگنا مت چھوڑیے، جیسے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح تم مصیبتوں میں اللہ کو پکارتے ہو اسی طرح خوشحالی میں اور اچھے حالات میں بھی اللہ کو پکارا کریں انشاءاللہ تعالی۔ اور ہمیشہ دعا مانگنے سے کیا ہوتا ہے کہ آنے والی مصیبتیں، آنے والی بلائیں آنے سے پہلے ہی ٹل جاتی ہیں۔ تو اللہ سے ہمیشہ تعلق میں رہیے، اللہ سے ہمیشہ اپنا تعلق بنائے رکھیے، ہر وقت اللہ سے اپنی دعاؤں کو طلب کرتے رہیے، ہر وقت اللہ کو پکارتے رہیے، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعا تقدیر کو بھی بدل دیتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اچھے غمان، اچھی دعائیں اللہ سے ہمیشہ مانگنے پر اللہ تعالیٰ آپ کی تقدیر میں جو بھی ایسا کچھ ہے اللہ تعالیٰ اس کو اچھائی میں بدل دیں گے۔ بے شک قرآن پاک کی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ آپ کو جو بھلائی پہنچتی ہے وہ اللہ کی طرف سے پہنچتی ہے، اور جو کوئی برائی یا مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے اپنے اعمال کے ذریعے سے پہنچتی ہے۔ تو اس بات کا یقین، بے شک اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، وہ کبھی کسی پر ظلم نہیں کرتے، وہ کبھی کسی پر جو ہے وہ مصیبت نہیں بھیجتے ہیں۔ بے شک مصیبتیں اور ناگہانی آفتیں اور اس طرح کے تمام تر جو مسائل ہیں وہ ہمارے اپنے اعمالوں سے پیدا شدہ ہیں۔ تو اس بات کا یقین رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کبھی کسی کو نقصان یا مصیبت جو ہے وہ نہیں بھیجتے، اللہ تعالیٰ تو رحمت ہے، رحمت بھیجنے والوں میں سے ہیں۔ تو اس بات کا یقین رکھیے اور اپنے دل کو جو ہے وہ اللہ کی طرف جوڑیے، اللہ سے مانگنا سیکھیے، اور ان تمام
فضیلتیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ذکر کی ہیں اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجیے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں۔ اگر آپ کو ہماری یہ کوشش، ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں۔ ہمیشہ میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کی خدمت میں مسنون اعمال، مسنون وظائف، مسنون طریقہ کار جو ہے آپ کی خدمت میں جو وہ لے کر حاضر ہوتی ہوں۔ تو الحمدللہ میں اس میں کامیاب رہی ہوں، قرآن کریم سے اور حدیث مبارکہ سے مستند عمل آپ کی خدمت میں لے کر آتی رہتی ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں ہمیشہ آپ کی خدمت میں ایسے عمل آتے رہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کے پاس ہماری ہر ویڈیو جو ہے وہ نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ اجازت ہے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔